नाज़रीन आदाब, क्या हाल है आपके? कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज का व्लॉग बड़ा इंपॉर्टेंट है, दो मराहिल में है। रनडाउन क्या बताएं, आपको पता ही है सूरत हाल। अब से कुछ देर पहले वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर हुई, बहुत प्लास्टिक इक़दामात सामने आए। इक़दामात आपने सुन लिए होंगे, उन पर बात करेंगे, उनका कुछ तजिया भी करेंगे। और फिर ईरान पर जो हमला है वो क्या जंग क्या रुख इख्तियार कर रही है, आज बुनियादी तौर पर इस पर बात करेंगे। नेतन्याहू कहाँ हैं, ट्रंप जो है वो पाकिस्तान को क्या कह रहे हैं, दुनिया को क्या कह रहे हैं। और फिर पाकिस्तान की माशी सूरत हाल के हवाले से सऊदी अरब से पाकिस्तान ने क्या कहा, इस हवाले से बात करेंगे। और फिर देखेंगे कि इस खत्ते में हालात किस तरफ जा सकते हैं। सैयद अली खामनाई के साहबजादे मुज्तबा खामनाई जो है वो हो गए हैं मुंतखब, उनके आयतुल्लाह रूहुल्लाह या रहबर जो भी समझ लें, रहबर ईरान के मुंतखब हो गए। वो जिस पोजीशन पर थे अली खामनाई साहब, वो भी आयतुल्लाह थे, और अब उनकी जगह आयतुल्लाह होंगे मुज्तबा खामनाई। उनके हवाले से भी थोड़ी सी बात करेंगे। तो पहले तो आ जाते हैं प्राइम मिनिस्टर की जानिब। प्राइम मिनिस्टर अभी चंद रोज पहले, बल्कि 4 या 5 रोज पहले, इसहाक डार साहब ने एक मीटिंग अलवर चेयर की थी। वजीर खजाना भी उसमें थे और वजारत पेट्रोलियम के लोग भी थे। और फिर ये ऐलान किया गया था कि रात को 11:05 पर आज दोनों वज़रा जो है डिप्टी वज़ीर आज़म और वजीर खजाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। लेकिन उसमें ये बताया गया था उस वक्त हमें सरकार की जानिब से, और उससे पहले वज़ीर आज़म ने भी मुशावरत की थी, तो सरकार की जानिब से ये बताया गया था कि जनाब आपको मसला कोई परेशानी की जरूरत नहीं है, आप बिल्कुल आराम से घूमे फिरें। अब खबरें आ रही थी कि पेट्रोल पंप्स पर लंबी लाइनें लग रहे हैं, लेकिन हुकूमत कह रही थी कोई परेशानी की जरूरत नहीं है, आराम से घूमे फिरे, कोई मसला ही नहीं है, 28 दिन का पेट्रोल हमारे पास है। बहरहाल अच्छा, उसी रोज रात के ये खबर भी आना शुरू हुई कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को यकीन दिलाया है कि हमारे यहाँ पेट्रोल का बोरान नहीं होगा, और सऊदी अरब ने मुतबादिल रास्ते से एक टैंकर रवाना भी कर दिया। सऊदी अरेबिया से आने में 15 दिन लगते हैं। बहुत सारे लोग भारत का तस्करा देते हैं, वो ज़मीनी हकायक ज़रा भारत के हवाले से मुख्तलिफ हैं, तो इसलिए भारत में बोरान क्यों नहीं आया, ये इसका पहलू ज़रा मुख्तलिफ है। लेकिन भारत अब उसके बाद फिर आज पाकिस्तान नेवी ने एक हौसला अफजा खबर दी। पाकिस्तान नेवी ने जो है वो बहरे हिंद में और फिर रेड सी में, तो पाकिस्तान नेवी पहले टास्क फोर्स 50 और 51 का हिस्सा है। उसमें टास्क फोर्स 50 जो है वो तजारत को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है, बहरी क़ज़ाक़ों से भी बचाने के लिए, दहशतगर्दों से भी बचाने के लिए, और तमाम जो ट्रेडिंग शिप्स हैं या कार्गो शिप्स हैं उनके साथ प्रॉपरली जो है वो उनकी हिफाजत की जा रही है, जो पाकिस्तान खास तौर पर आ रहे हैं, और उनको हिफाजत फराहम की जा रही है। पाकिस्तान नेवी ने बताया कि बहरे हिंद में भी पाक फोर्स जो है उनको, पाक नेवी जो है वो उनको लेकर जो है एस्कॉर्ट करती है और फिर कराची की बंदरगाह तक पहुंचाएगी। और ये सबसे हौसला अफजा बात है, इसमें कोई शक ही नहीं है। लेकिन उन्होंने एक और बड़ी खबर बताई है कि एक जहाज जो है वो ऑयल टैंकर, अब वो पाक नेवी ने बहरे हिंद में उसको एस्कॉर्ट में अपने ले लिया है, अपनी हिफाजत में ले लिया है, और वो कराची पहुंच रहा है। यानी अगले 24 घंटे में पहुंच सकता है, अगले 48 घंटे में पहुंच सकता है, इससे ज्यादा टाइम नहीं लगेगा उसको पहुंचने में। फिर वो रिफाइनिंग होगी, उसके बाद अगर ये टैंकर्स का सिलसिला शुरू हो जाएगा तो ये ठीक हो जाएगा। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने बुरहान का बड़ा अच्छा तजिया किया, उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त बात कही है। उन्होंने कहा कि ये जंग जो है वो बढ़ सकती है, पेट्रोल की कीमतें बढ़ेंगी। कुछ लोग ये कहते हैं कि ना वो तो कोई असर नहीं पड़ा, ऐसा नहीं है। दुनिया में जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज है उन्होंने ऑलमोस्ट 70% अपनी प्रोडक्शन जो है वो बंद कर दी है, और 30% प्रोडक्शन पर वो चल रहे हैं, जिसपे इराक है, कुवैत है, कतर वगैरह भी है। कतर ने तो LNG की प्रोडक्शन भी बंद कर दी है, और कतर को तो खतरा भी ज्यादा है। तो इसलिए जो है ना ये एनर्जी का बहरान है, कोई शक नहीं है इसमें कीमतें बढ़ेगी भी, इस बात में भी कोई शक नहीं है। लेकिन हुकूमत ने ये कहा है कि उनकी ये कोशिश है कि अगला दबाव जो है ना वो आवाम पर ना आए और बड़े लोगों को कुर्बानी देना पड़े। बहरहाल लेकिन इसमें एक चीज नाज़रीन जो मेरे नजदीक जो है ना, अच्छा पहले बात कर लेते हैं जरा उनकी भी। फिर हुकूमत ने जो ड्रास्टिक इक़दाम लिए हैं वो अच्छे हैं। वफाकी काबीना 2 माह तनख्वाहें नहीं लेगी, ठीक है। वफाकी काबीना के बहुत सारे अरकान तो पहले दावा करते हैं वो तनख्वाहें नहीं लेते। प्राइम मिनिस्टर भी अपना खर्चा खुद उठाते हैं, और बाद औरों ने भी बता रखा है कि वो अपना खर्चा खुद उठाते हैं, तनख्वाहें नहीं लेते। तो अच्छी बात है। 2 माह के बाद फिर रिव्यू होगा, अगर सिचुएशन कंटिन्यू हुई तो फिर वफाकी काबीना और फैसले कर सकती है। फिर अरकान पार्लियामेंट के जिन्हें हम जिनकी तनख्वाहों पर हमें बड़ा एतराज होता है,
وہ 25% کٹوتی اس میں ہو گئی، ان کے پیٹرول میں بھی کٹوتی ہو گئی. پھر بیوروکریسی جو ہے، سرکاری گاڑیاں 50% بند کر دی گئی، 50% کے پیٹرول میں جو ہے 50% کی کمی کر دی گئی، یعنی وہ ضرورت کے وقت چلیں گی، بلا ضرورت سڑکوں پر دوڑتی نہیں پھریں گی. ویسے اب سے آپ 10 منٹ پہلے میں نے یہاں سڑک پر 4 گاڑیاں دیکھی ہیں 2 کلومیٹر کے علاقے میں. تو ہماری سرکار کے لوگ کہاں باہر جاتے ہیں؟ ہماری بیوروکریسی جو ہے وہ ہیومن سینسیٹیو نہیں ہے، وہ ان سینسیٹیوٹی اس میں زیادہ ہے. وہ پاکستان سینسیٹیو بھی نہیں ہے، وہ اپنی موج مستی میں جاری رکھنا چاہتی ہے. اگر یہ ڈیفائی ہوا تو پھر کس کس کو سزا ہوتی ہے پتہ چل جائے گا. اس کے علاوہ بھی اور بڑے فیصلے کیے گئے ہیں، مثلا اسکولس بند کر دیے گئے، ہائر ایجوکیشن کے ادارے کھلے ہیں، کالجز یونیورسٹیاں وہ آن لائن چلے جائیں گے. اس سے پیٹرول کی بڑی بچت ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور پھر پرائم منسٹر سمیت وزراء کے غیر ملکی دوروں پر پابندی لگ گئی ہے، صرف وہ وزراء جن کا انتہائی ضروری ہے. جیسے پرائم منسٹر کو جانا پڑ سکتا ہے تو پرائم منسٹر ویور لے کر جائیں گے کابینہ سے. اسحاق ڈار کو جانا پڑ سکتا ہے، وزیر خارجہ ہے. اورنگزیب صاحب کو جانا پڑ سکتا ہے، وہ وزیر خزانہ ہے. اور وزیر داخلہ کو جانا پڑ سکتا ہے، وزیر دفاع کو جانا پڑ سکتا ہے. یہ 5 ایسی ہیں جو ہے نا پوزیشنز جن کے لوگوں کو جانا پڑ سکتا ہے. اور باقی وزراء جو ہیں وہ ان کی کانفرنسز وغیرہ ان سے کہا گیا ہے کہ وہ شیڈول کریں آن لائن. لیکن ان سے بھی وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ یہ بھی بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ احتیاط کریں گے، اور بہت ضرورت ہوئی کوئی اس کا کوئی دوسرا چارہ نہ ہوا تو جائیں گے. اب وہ OIC سیشن اگر آ جاتا ہے تو اسحاق ڈار کو جانا پڑے گا، یا OIC صدائی کانفرنس آ جاتی ہے ہنگامی تو پرائم منسٹر کو جانا پڑے گا. ان کے ساتھ ایک چھوٹا سا ڈیلیگیشن، چھوٹا پتہ نہیں کتنا چھوٹا ہوتا ہے، وہ اس کو ہونا ہوگا. تو اس لیے جو ہے نا وہ باقی کام جو ہے وہ جو ہمارے ڈپلومیٹس ہیں بیرون ملک انہیں سے چلایا جائے گا. پھر ٹریول میں خطرات بھی ہیں، لیکن اس میں ایک بات اور بھی ہے. ایک ہمارے دوست ہیں احمد بھٹی صاحب، انہوں نے توجہ دلا دی. انہوں نے کہا کہ وہ پنچھی جو ہیں وہ آج کا اس لیے پردیش میں کریں گے. مجھ سے انہوں نے ٹویٹ کیا، میں نے ان کو جواب دیا ہے کہ نہیں، پردیسی اپنے خرچے پہ جائیں گے. وہ یعنی شریف فیملی جو ہے وہ ہر سال میاں نواز شریف، آج سے نہیں پچھلے 40 سال سے تو میں صحافت میں ہوں، اس وقت سے دیکھ رہا ہوں کہ وہ آخری عشرہ اپنی فیملی کے ساتھ گزارتے ہیں خانہ کعبہ میں اور سعودی عربیہ میں. پرائم منسٹر بھی گزارتے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں، پرائم منسٹر تو شاید نہ جائیں. نواز شریف کو کون روک سکتا ہے؟ وہ ایک پرائیویٹ آدمی ہے، رکن قومی اسمبلی ہے، لیکن مال و دولت ان کے پاس ماشاءاللہ بہت ہے. ان کو تو چاہیے کہ 10-20 ہزار روپے کی مدد بھی کر دیں، لیکن وہ اپنے ذاتی خرچ پر چلے جائیں فیملی لے کر تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. مریم نواز شریف بھی اپنے خاندان کے ساتھ چلی جائیں اپنے خرچے پر تو کیا اعتراض ہے، اور بلاول بھٹو بھی چلے جائیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن صدر اور وزیر اعظم جو ہے وہ شاید نہیں جائیں گے. اور وزیر اعظم نے تو آج ہی افطار پارٹیوں پر پابندیاں عائد کی ہیں. آصف علی زرداری نے 6 دن پہلے جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی اور اس کے دوسرے ہی دن پیپلز پارٹی ایک پلان کر رہی تھی، پیپلز پارٹی کے چند رہنما ایک افطار پلان کر رہے تھے. پھر انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ افطار کینسل ہو گئی. میں نے کہا بہت اچھا ہوا، کیونکہ میں زیادہ تر افطار میں جانا جو ہے اسے گریز اس لیے کرتا ہوں کہ اور بہت سارے کام پھر ان سے متاثر ہو جاتے ہیں. افطاری کے بعد پھر آپ تھوڑا سا حوصلے میں آتے ہیں، ورنہ تو سارا دن کی ایک تھکن سی ہوتی ہے. تو پھر آپ کچھ کام کر سکتے ہیں، دفتر کا کام آبویسلی، یا اپنے ذاتی کام بھی. بہرحال تو وہ انہوں نے آصف زرداری نے یہ ہدایت کی. انہوں نے پہلے تو ہندو برادری سے ہی اپیل کی کہ وہ اپنی ہولی کا تہوار جو سادگی سے منائے، اور تھینکس ٹو ہندو برادری انہوں نے بہت سادگی سے منایا. پھر آصف علی زرداری نے اپنی پارٹی سے کہا کہ وہ افطار وغیرہ بند کریں، اور یہ جو پارٹیاں رکھی ہیں یہ سب بند کر دیں. پوری پیپلز پارٹی نے ان کے حکم پر گردن جھکا دی، اور پیپلز پارٹی کی جانب سے اب کوئی آفیشیل ایکٹیویٹی جیسی افطار وغیرہ ہے یہ نہیں ہو رہی، تاکہ اس میں اخراجات نہ ہو، لوگوں کی ٹریولنگ زیادہ نہ ہو. چھوٹے موٹے افطار گھروں میں بلا کر تو وہ تو کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن اس طرح کی ایکٹیویٹی جس میں اخراجات زیادہ اٹھیں، اور اس میں پھر وزراء وغیرہ جب آتے ہیں تو قومی خزانے سے اخراجات اس پہ کرنا پڑتے ہیں، بعض اخراجات وزراء کو، تو وہ نہیں ہوگا. تو یہ ایک اچھی بات ہے، اچھی روایت ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ وہ لوگ کہاں ہیں جنہوں نے وزیر اعظم کو یہ جھانسا دیا تھا، ڈپٹی وزیر اعظم کو بھی جھانسا دے کر یہ وزرات ان سے اور اورنگزیب صاحب سے کلوا دیا تھا کہ 28 دن کے ذخائر ہیں. ان کا احتساب کون کرے گا؟ ان کو آج اعلان کرنا چاہیے تھا کہ وہ بیوروکریسی کے وہ لوگ جنہوں نے یہ بتایا کہ 28 دن کے ذخائر ہیں، میں ان کے خلاف ایکشن لے رہا ہوں.
یہ آج کی وزیر اعظم کی تقریر ہونی چاہیے تھی. اب باقی جو سب کے اقدامات اچھے میں ان کو سپورٹ کرتا ہوں کیونکہ اس کا فائدہ پاکستان کو ہوگا. لیکن آپ کو اپنی ول دکھانے کے ساتھ ساتھ آپ کو احتساب بھی کرنا چاہیے نا. لیکن کس نے یہ کہا کہ 28 دن کا پیٹرول ہے؟ تو پھر آپ نے یہ لوگوں کو گلالہ کیوں لگایا اور پھر اس کے بعد ایک 55 روپے کا پیٹرول بھی بڑھا دیا. پیٹرول کی قیمت اس وقت 150 روپے ہے جو ڈیزل ہے. یہ جو پیٹرول کی قیمت بڑھی اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈیزل کی قیمت جو تھی، معاف کریے گا، ڈیزل کی قیمت جو بڑھی 150 روپے پر ہے فی بیرل. پھر وہ ریفائننگ کاسٹ اور ٹرانسپورٹیشن کاسٹ اور باقی ساری چیزیں نکال کے، اور یہ ایک سوال اٹھتا ہے کہ وہ جو 3 مہینے پہلے سودے ہوئے تھے اب پہنچتے ہیں نمبر 1. کئی اخراجات تو اب انکر ہوں گے نمبر 2. پھر یہ کہ پیٹرولیم کے سودے دنیا بھر میں ایسے ہی ہوتے ہیں. میں اگر پیٹرولیم ڈیلر ہوں اور میں نے سعودی عربیہ میں آج سودا کیا تو 3 مہینے کے بعد جو ہے وہ جو کاسٹ ہوگی وہ نہیں ہوگی. مطلب وہ 3 مہینے بعد پہنچے گا نا. تو میں نے وہ سودا آج کیا ہے تو وہ 3 مہینے بعد پہنچے گا تو پھر 3 مہینے بعد کی کاسٹ پر بکے گا، چاہے وہ کم ہو یا چاہے زیادہ ہو، مجھے نقصان ہو یا فائدہ ہو. تو یہ سوالات غیر ضروری ہیں. دنیا میں ایک میکانزم موجود ہے. ہاں، ہم نے کرپشن بہت کی، ہم نے اللہ بہت اڑائے. میں 1990 سے دیکھ رہا ہوں IMF کہتا ہے کہ اپنی ان حرکتوں کو ٹھیک کریں، خاص طور پر انرجی سیکٹر اپنا ٹھیک کریں، پاور سیکٹر ٹھیک کریں. تو ہم ٹھیک ہی نہیں کرتے. تو یہ بڑا مسئلہ ہے اور اب زبردستی کرنا پڑے گا. اور اب تو خیر ہونا بھی شروع ہو جائے گا، خود بخود شروع ہو جائے گا اگر یہ جنگ طوالت اختیار کرتی ہے. کیونکہ میں نے کئی ڈپلومیٹ سے بات کی. انیلا چوہان صاحبہ ہیں بہت ڈپلومیٹ، ان کا لیکچر تھا ابھی انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز میں، بہت ہی کمال لیکچر تھا ان کا. بہت پہلوؤں کی جانب انہوں نے توجہ دلائی جن پر آگے چل کر بات ہوگی کیونکہ آج اس کو سمیٹا نہیں جا سکتا ان پہلوؤں کو. تو انہوں نے یہ بتایا کہ ایک تو انہوں نے بھی تصدیق کی اور باقی لوگوں نے بھی تصدیق کی ہے کہ نیتن یاہو اسرائیل میں نہیں ہے، جرمنی میں ہے. دوسرا انہوں نے بتایا کہ ایران جو ہے وہ لمبی وار کی پلاننگ کر رہا ہے کیونکہ وہ ایران میں رہی بھی ہیں اور جانتی بھی ہیں. وہ بہت 40 سال کا کیریئر رہا ہے ان کو اور اب بھی لکھتی پڑھتی ہیں اور ڈپلومیٹ کے طور پر جانی جاتی ہیں، دنیا میں آتی جاتی ہیں. تو انہوں نے بہت بتایا. انہوں نے کہا ایران لمبی وار کی پلاننگ کر رہا ہے، اسرائیل اور امریکہ سسٹین نہیں کر سکتے لمبی وار. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران اور امریکی فوج جو ہے ان کی امریکی فوج ایرانی فوج نہیں، پاسداران انقلاب کہہ لیں، ان کی ٹریننگ ایک ہی رخ پر ہوئی ہے، اپروچ ایک ہی ہے. لیکن اسرائیل کے پاس بھی لمبی جنگ لڑنے کا تجربہ نہیں ہے. ہٹ اینڈ رن ایران، امریکہ اور اسرائیل یہ تینوں ہٹ اینڈ رن کے باہر ہیں، لمبی جنگ سسٹین نہیں کر سکتے. اور پھر امریکہ جیسا ملک جو ایران سے ہزارہ کلومیٹر دور ہے وہ وہاں سے آئے گا. آج امریکی وزیر دفاع نے بتایا کہ 3000 حملے ہوئے اور 3000 حملوں کی کاسٹ دیکھ لیں. کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ $1 ارب کاسٹ ہو چکی ہے پر ڈے. تو اب کتنی ہوگی؟ اور تب غصے میں ہیں وہ. پاکستان کو بھی کہہ رہے ہیں کہ اسٹے آؤٹ آف دس کانفلکٹ. اور پاکستان کے اپنے بڑے مسائل ہیں، معاشی مسائل ہیں، فلاں مسائل ہیں، سیکورٹی کے مسائل ہیں، ٹھیک ہے ہوں گے. لیکن پاکستان آؤٹ کیسے رہ سکتا ہے؟ پاکستان کے نیکسٹ ڈور نیبر پر، یعنی پاکستان کی دیوار کو اس پار جنگ ہو رہی ہے، اس سے پاکستان کی دیوار متاثر ہونے کا خدشہ ہے. تو پاکستان نے وزیر اعظم نے بہت اچھا جواب دیا ان کو، بڑا دھڑلے کا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ ہم پھر نہیں رہ سکتے، ہمیں اپنی سیکورٹی پر توجہ دینا ہے کیونکہ ہم افغانستان کے ساتھ بھی لڑ رہے ہیں. تو یہ تو ہو گیا. لیکن پاکستان کو کیونکہ مشکل صورتحال ہے، تلوار کی دھار پر چل رہا ہے، امریکہ کو بھی ڈیل کرنا ہے اور باقی دوستوں کو بھی. تو پاکستان نے ایران کا ساتھ بھی نہیں چھوڑا اور پاکستان نے امریکہ کو بھی واضح کر دیا ہے کہ ایران کے عوام کے ساتھ وہ کھڑے ہیں کیونکہ نیکسٹ ڈور نیبر ہے اور پاکستان یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتا کہ ایران میں پراکسی حکومت آ جائے کوئی. اور امریکی صدر تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو خامنائی صاحب ہیں وہ ان کو امریکن اپروول چاہیے ہوگی. بھائی آپ کون ہوتے ہیں؟ کوئی ایران کہتے ہیں کہ بھائی آپ امریکی صدر نہیں ہو سکتے ہماری اپروول کے بغیر، تو کیا امریکہ مانے گا؟ یہ ڈپلومیسی کی نارمس کے خلاف ہے، یہ سیاسی اور ڈپلومیٹک اخلاقیات کے خلاف ہے، یہ انسانی اخلاقیات کے خلاف ہے کہ آپ کسی کی آزادی کو اس طرح انڈرمائن کریں. بہرحال اب لگتا یہ ہے کہ ایران لمبی وار کو پلان کرتا ہے اور اس میں نیتن یاہو کی جرمنی موجودگی کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل میں اب کوئی نہیں ہے. تو اسرائیل سے اب خبریں بھی نہیں آ رہی، اسرائیل کے اندر بھی لوگوں کو خبریں نہیں مل رہی. جب بھی چیزیں اوپن ہوں گی تو پھر ہی بات پتہ چل سکے گی. لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ خیر گرم کرے اس ریجن پر کیونکہ اس کے بڑے برے اثرات ہیں.
कई अरब ममालिक भी परेशान हैं, उनकी मईशतें जो हैं वो मुतासिर हो रही हैं, और पाकिस्तान की मईशत पर तो इसका बिल्कुल असर पड़ेगा, क्योंकि नेक्स्ट तो नेबर है पाकिस्तान ईरान का। तो इसलिए जो है ना ये उम्मीद तो यही है। लेकिन इसमें पाकिस्तान ने जो है वो चूंकि वो अफगानिस्तान के साथ एक कशीदगी है पाकिस्तान की, और पाकिस्तान अफगानिस्तान को भरपूर जवाब भी दे रहा है, तो लगता यही है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान का क्रैश अभी जारी रहेगा जब तक पाकिस्तान मुतमईन ना हो जाए कि अफगानिस्तान से एक हमला भी नहीं अब हो सकता। आज भी पाकिस्तान ने एक तश्कील को नाकाम बनाया दखलंदाजी करते हुए, और कई और हस्तियों को नाकाम बनाया पिछले दिनों में। तो इसका मतलब है कि अफगानिस्तान की जानिब से कल ही मुल्ला याकूब ने धमकी भी दी है, तो पाकिस्तान गाफिल नहीं रह सकता अपनी सिक्योरिटी से। फिर अमरीकी जो सदर ट्रंप का जो बयान है, वो लगता ही है कि वो अली खामनाई साहब के वो चाहते हैं कि अली खामनाई उनके अप्रूवल है, यानी वो अमरीकी प्रॉक्सी हो जाए। वो जो उनका मजहबी रहबर होगा ईरान का, वो अमरीकी प्रॉक्सी हो जाए। अमरीकी प्रॉक्सी होने का मतलब है इजरायली प्रॉक्सी। तो ये तो ईरानी अवाम को काबिल कबूल नहीं है। ईरानी अवाम उस पर रिटेलिएट कर रहे हैं। ईरानी अवाम ने अमरीका को रद्द कर दिया है। जहाँ तक मुश्तबा खामनई साहब का ताल्लुक है, मैंने अभी बहुत ज्यादा उनके बारे में नहीं खंगाल सका, लेकिन जो मेरे नाक़िस इल्म में आया वो ये कि एक तो उनकी जो है ना तालीम मजहबी, वो उतनी नहीं है जितनी किसी रूहुल्लाह के लिए दरकार या आयतुल्लाह के लिए दरकार होती है, या रहबर के लिए। लेकिन इस वक्त ईरान एक मखसूस किस्म के हालात में, तालीम तो वह साथ साथ हासिल करते रहेंगे। जो यूं समझिए कि मासिक दुनिया की तालीम है या जदीद दौर के तकाजे है, और जो तालीम है उससे वो को आगाह है, बहुत पूरी तरह उसका कमांड है उनको, तो वो दोनों को साथ लेकर चलेंगे। लेकिन वो अली खामनाई के साहबजादे के बारे में ये समझना जरूरी है कि उनके वालिद, उनकी वालदा, उनकी बहनें, उनके बहनोई, भाई, पूरा खानदान जो है ना वो उनका उड़ा दिया गया अमेरिका की तरफ से। तो इसलिए वो सरप्राइज देने की अहलियत रखते हैं। ये बात भी हो सकती है कि वो अमेरिका के साथ मज़ाकरात में में इंगेज होना चाहें या अमेरिका को करना चाहें, लेकिन बराबरी की बुनियाद पर। ताहम ईरानी जो मिजाज है, ईरानी कौम का जो मिजाज है, ईरानी जज्बाती होते हैं, तो वो भी लाजमन जज्बाती होंगे, और यकीनी तौर पर वो लॉन्ग टर्म प्लानिंग के जरिए अमेरिका को उलझा कर रखकर फिर उसे शिकस्त देंगे। जबकि डिप्लोमेटिक सर्कल्स में मैंने बहुत क्रेडिबल लोगों को ये कहते सुना है कि अमेरिका और इसराइल जंग हार चुके हैं, प्रैक्टिकली मानना बाकी है। अब ये जंग कितने दिन जारी रहती है इसका इम्तहान है, क्योंकि सदर ट्रंप ने एक बार ये कहा कि 28 दिन बमबारी करेंगे, फिर ये कहा 2 महीने तक जंग जारी रखेंगे। आज जैसे उन्होंने अमेरिकी आर्मी चीफ ने भी कहा कि 2 महीने की प्लानिंग है, और उन्होंने अमेरिकी वज़ीर दिफा जो वज़ीर जंग भी कह रहे हैं शायद, उन्होंने बताया कि जी 3000 हमले हो गए, 50,000 फौजी हमले उतार दिए, और फुट ऑन ग्राउंड हम उतारेंगे ईरान में। ये गलती अमेरिका कभी नहीं करेगा। वो मैंने शुरू में कहा था ना कि उनको जो है दोनों की तरबियत एक ही है। फुट ऑन ग्राउंड का मतलब ये है कि 5 अमरीकी फौजी जो है वो ईरानी अवाम के हत्थे चल जाएंगे। पूरे 5 लाख लोग जो है ना वो तैयार हैं ईरान में सिर्फ इसी काम के लिए। तो अमेरिका को ये सूट नहीं करेगा। ईरान ने गुज़िश्ता 24 घंटे में पहले ही कुछ अमरीकी फौजी गिरफ्तार किए हैं, और वो उनके कब्जे में, जिसकी उन्होंने वीडियोज भी जारी की हैं। तो अल्लाह ताला उनकी भी हिफाजत करे, तमाम इंसानों की हिफाजत करे। लेकिन ये खतरनाक होगा उनके लिए, क्योंकि ईरानी जो है वो अमरीकी अहकामात के आगे सरेंडर नहीं करेंगे। वो खड़े हो गए हैं अमरीका के आगे, और उन्होंने जवाब दे दिया, रिटेलिएट करना शुरू कर दिया है। कम वक्त में चाहे मुकम्मल तबाही क्यों ना हो जाए, ईरानी सरेंडर नहीं करेंगे। ये उनका पैगाम है, और इस पैगाम के अंदर ये भी पैगाम है कि आप जो है वो जंग हार चुके हैं। ईरान भी यही कह रहा है, लेकिन डिप्लोमेट्स भी यही कह रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि उसको आज का जो एक ट्रंप का एक छोटा सा स्टेटमेंट है जिसमें उन्होंने कहा कि जंगबंदी करना होगी तो मैं नेतन्याहू को जो है ऑन बोर्ड दूंगा। तो इसका मतलब है कि ट्रंप जो गैर मामूली शख्सियत है, वो गैर मुतवक्किल फैसले भी करते हैं और अनप्रेडिक्टेबल भी हैं। तो शायद वही जो है ना जंग बंद करने का फैसला कर लें। ये इतराफ़ शिकस्त भी होगा। खुदा हाफ़िज़।